तेरे लिए कुर्बान हो रहा है। सारे कामों को छोड़े, चोरियों को छोड़े, कत्लो गारत को छोड़े, आप खुदावंद को कबूल करें और कबूल करके उसके साथ जिंदगी बसर करें। आपके पास कोई और भाई नहीं कि आपको छुड़ा सके, एक ही भाई था जो आपके लिए कुर्बान हो रहा है। हमारे पास गुनाहों से बचाने के लिए और कोई नहीं, बल्कि एक ही खुदा का बर्रा यीशु था जिसने अपनी जान का फिदिया देकर हमें अपने गुनाहों के वसीला से मोल ले लिया, ताकि हम फिर गुलामी के जुए में ना जुटे। यीशु मसीह ने मेंढों का खून नहीं, बछड़ों का खून नहीं, उसने अपना खून देकर हमें गुनाहों के दलदल से खींच लिया, ताकि लोग गुनाहों को छोड़े और गुनाहों को छोड़कर मेरे पीछे चले। उसके भाई ने उसको नसीहत की कि तुम्हारा एक ही भाई था जो तुम्हारे लिए कुर्बान हो रहा है, इसके पास कोई और रजिया, ऐसा रजिया नहीं कि तुम्हें कोई छुड़ा सके। हमारे पास भी खुदा के बेटे यीशु के सिवा कोई और सहारा नहीं। यूहन्ना ने इसकी बाबत 2 मरतबा गवाही दी है। यूहन्ना की अंजील पहला बाब और उसकी 29वीं आयत में लिखा है, जब यीशु मसीह यूहन्ना की तरफ बढ़ रहे थे, जा रहे थे, तो यूहन्ना ने उसकी बाबत बुलंद आवाज के साथ पकार कर कहा कि देखो ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया के गुनाह उठा ले जाता है। दूसरी मर्तबा फिर यूहन्ना ने कहा कि देखो ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया के गुनाह उठा ले जाता है। पढ़े बेटे आगे भी। वो एक बला है जो कभी रुकती नहीं, और वो एक बला है जो कभी रुकती नहीं, जहर कातल से भरी हुई है, जहर कातल से भरी हुई है। इसी से हम खुदावंद और बाप की हमद करते हैं, इसी से हम खुदावंद की बाप की हमद करते हैं, और इसी से आदमियों को जो खुदा की सूरत पर पैदा हुए हैं, इसी के वसीला से जो आदमियों की सूरत पर पैदा हुए हैं बदवा देते हैं। बदवा देते हैं। इसी ज़बान के वसीला से हम बदवा देते हैं, दुआ नहीं देते। जो लोग खुदावंद से नहीं डरते वो बदवा देते हैं। मुझे बड़े अफसोस के साथ बात करनी पड़ती है कि एक बहन, उसके रिश्तेदारों का लड़ाई झगड़ा हुआ और वो दुआ कर रही थी, दुआ में भी वो गालियां निकाल रही थी, कह रही थी कि मैं तो उनके पास नहीं, खुदा को कह रही थी कि आप ऐसा करें, आप ऐसा करें। जो अल्फाज उसने यूज़ किए मैं यहाँ पर नहीं करूँगा। मेरे बहनों और भाइयों, वो वहाँ पे भी दुआ में भी उनको बददुआ गालियाँ निकाल रही थी। क्यों? इसलिए कि वो खुदावंद को नहीं जानती थी कि हमारा खुदा ना तो किसी को सजा देता है ना बददुआ देता है, बल्कि वो माफ़ कर देता है। उसने किया भी है, वो सजाएं नहीं देता, वो बददुआ नहीं देता। इंसान बददुआ दे देते हैं लेकिन वो नहीं देता। कुछ लोग जब लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं तो अपनी झोली उठाते हैं, खुदावंद को कहते हैं कि इसको सजा मिले। नहीं, बदला लेना, सजा देना, मुसीबत में डालना उसका काम है, हमारा नहीं। क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा कि तुम अपने दुश्मनों के लिए दुआ करो तो मैं आसमान से उनके लिए आग के अंगार बरसाऊंगा, वो अपनी आग में खुद जल जाएगा। पढ़े बेटे। एक ही मुंह से मुबारकबाद और बददुआ निकलती है, एक ही मुंह से मुबारकबाद और बददुआ निकलती है। ऐ मेरे भाइयों ऐसा ना होना चाहिए, ऐ मेरे भाइयों ऐसा ना होना चाहिए। एक ही मुंह से दुआ और एक ही मुंह से बददुआ निकलती है। ऐ मेरे भाइयों ऐसा ना होना चाहिए। मेरे बहनों और भाइयों, मैं भी आपसे ये सवाल करता हूँ, आपके साथ मुखातब होता हूँ। हमारी बहनों, हमारे भाइयों, ऐसा ना होना चाहिए। क्या हमने खुदा के बेटे यीशु को कबूल किया है तो हमें बर्दाश्त करने की ज़रूरत है, लड़ाइयाँ झगड़े करने की ज़रूरत नहीं, बर्दाश्त करने की ज़रूरत है। जब आप बर्दाश्त करेंगे, आप अपने दुश्मनों के लिए दुआ करेंगे तो खुदा आसमान से आग के ढेर उनके ऊपर लगाएगा, आग के अंगार उनके ऊपर बरसाएगा। पढ़े बेटे थोड़ा सा आगे। क्या चश्मा के एक ही मुंह से मीठा और खारा पानी निकलता
کیا ایک ہی چشمہ سے کھارا اور میٹھا پانی نکل سکتا ہے؟ اے میرے بھائیوں، اے میرے بھائیوں، کیا انجیر کے درخت میں زیتون اور انگور میں انجیر پیدا ہو انگور میں انجیر پیدا ہو سکتے ہیں؟ سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے۔ اسی طرح کھاری چشمہ سے میٹھا پانی نہیں نکل سکتا۔ اور لکھا کہ اسی طرح کھارا چشمہ سے میٹھا پانی نہیں نکل سکتا۔ کھارے چشمے آج وہ ہے جو خداوند کو قبول نہیں کرتے، وہ کھارے چشمے ہیں، زندگی کھاری ہے، کڑوی ہے، ان کو کلام کی باتیں بھی کڑوی لگتی ہیں، سچائی کی باتیں کڑوی لگتی ہے۔ ہمارے ساتھ نکالے پطرس کا خط، پہلا پطرس 3 باب اور اس کی 10 آیت کلام مقدس میں، یہ بھی اس کے ساتھ آئے 34 آئی تک۔ جو کوئی زندگی سے خوش ہونا اور اچھے دن دیکھنا چاہے، اور جو کوئی اچھے دن دیکھنا اور زندگی سے خوش ہونا چاہے، وہ زبان کو بدی سے اور وہ اپنی زبان کو بدی سے اور ہونٹوں کو مکر کی بات کہنے اور ہونٹوں کو مکر کی بات کہنے سے باز رکھے۔ سے باز رکھے، چنانچہ جو کوئی زندگی میں سے خوش ہونا چاہتا ہے، اچھے دن دیکھنا چاہتا ہے، وہ اپنی زبان کو بدی سے باز رکھے اور ہونٹوں کو مکر کی بات کرنے سے بھی باز رکھے۔ مکر کرنے کے وسیلہ سے بھی لڑائیاں جھگڑے پیدا ہوتے ہیں، اور وہ اپنی زبان کو بند رکھے اور بدی سے کنارہ کرے، کیونکہ کلام مقدس میں یہ بھی لکھا ہے کہ فریب نہ کھاؤ، بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں۔ جو بری صحبتیں ہوتی ہے اچھی عادتوں کو، اچھی زندگی کو برباد کر دیتی ہے۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، لکھا ہے کہ چنانچہ جو کوئی زندگی میں سے خوش ہونا چاہتا ہے، اچھے دن دیکھنا چاہتا ہے، وہ اپنی زبان کو بدی سے باز رکھے، اپنے ہونٹوں کو مکر کی بات کہنے سے باز رکھے۔ آگے صلح کے بارے میں بھی لکھا ہے، بڑے بیٹے آگے بھی، بدی سے کنارہ کرے اور بدی سے کنارہ کرے اور نیکی کو عمل میں لائے، اور نیکی کو عمل میں لائے، صلح کا طالب ہو اور صلح کا طالب ہو۔ صلح کرانے والے کام لوگ ہوتے ہیں، زیادہ لوگ تہمتیں لگانے والے ہوتے ہیں۔ جب یسوع مسیح کو صلیب دینا تھا تو ہیرودیس نہیں چاہتا تھا کہ میں اس کو صلیب دوں۔ لوگ چلا رہے تھے بلند آواز کے ساتھ، بوڑھے بچے نوجوان چلا رہے تھے کہ اس کو صلیب دو۔ ہیرودیس نے ان کے کہنے کے وسیلہ سے یسوع مسیح کو صلیب دی۔ اس نے پہلے صلیب کا فتویٰ جاری نہیں کیا، اس نے اپنی زندگی پر ریسرچ کی، سوچا، پرکھ کی۔ اس نے کہا کہ میں اس آدمی پر کوئی گناہ ثابت نہیں کر سکتا۔ اس نے کہا کہ میں اس کو کوڑے لگوا کر چھوڑ دیتا ہوں۔ فقیہ فریسی چلائے کہ آپ ہر عید کے ایک موقع پر ایک آدمی کو چھوڑ دیتے ہیں۔ وہ چلا رہے تھے کہ ہمارے لیے بارابا کو چھوڑ دیں مگر اس کو صلیب دیں۔ لوگوں کے کہنے کے وسیلہ سے، ہیرودیس کے وسیلہ سے اس کو صلیب کی سزا ملی۔ لوگ کہنے کے وسیلہ سے لگائی باتوں پہ عمل کر لیتے ہیں، سنی سنائی باتوں پر، کیونکہ میرے بہنوں اور بھائیوں، جو ایمان دل تصور نہیں کرتا ہم ان کو مان لیتے ہیں۔ جو کلام تصور بھی نہیں کرتا، رٹائی تعلیموں کو ہم مان لیتے ہیں، لیکن جو کلام تصور کرتا ہے ان کو ہم مانتے نہیں۔ لیکن کہ چنانچہ جو کوئی زندگی میں سے خوش ہونا چاہتا ہے، اچھے دن دیکھنا چاہتا ہے، وہ اپنی زبان کو بدی سے باز رکھے اور بدی سے کنارہ کرے، ہونٹوں کو مکر کی بات کہنے سے باز رکھے، نیکی کو عمل میں لائے اور صلح کا طالب رہے۔ صلح کا بھی طالب رہنے کی ضرورت ہے، لیکن آج صلح کے طالب وہی ہوتے ہیں جس کے اندر اس کا خوف ہوتا ہے۔ جس کے اندر اس کا خوف نہیں، وہ صلح نہیں کرواتے۔ جس کی زندگی میں اس کا خوف ہوتا ہے وہ ہمیشہ صلح کی کوشش میں ہوتے ہیں، تاکہ یہ دونوں خاندان مل جائیں، مل کر زندگی بسر کریں، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا کہ زبان ایک بہت بڑی بلا ہے۔ چنانچہ جو کوئی زندگی میں سے خوش ہونا چاہتا ہے، اچھے دن دیکھنا چاہتا ہے، وہ اپنی زبان کو بدی سے باز رکھے۔
اپنی زبان کو باز رکھنے کی ضرورت ہے، لڑائیاں جھگڑوں کو چھوڑنے کی ضرورت ہے۔ سو خدا اس کلام کے وسیلہ سے سبھی بہنوں بھائیوں کو برکت بخشے۔